کیا کیا شیر فرما دیے، دادا کا حوصلہ بھی پوتے کا حوصلہ بھی دادا سے کم نہیں، وہ اسی لیے تو نیر سرسیبی نے کہا تھا کہ ایک گنچا ہے گلے تر نہیں اچھائی ہوا، ایک قطرہ ہے سمندر نہیں اچھائی ہوا، ایک گنچا ہے گلے تر نہیں اچھائی ہوا، ایک قطرہ ہے سمندر نہیں اچھائی ہوا، یہ لڑے مرد یہ سرور نہیں اچھائی ہوا، کربلا میں کوئی خیبر نہیں اچھائی ہوا، کربلا میں بھی اگر ایک گڑے خیبر ہوتا تو یہ بچہ علی اصغر نہیں حیدر ہوتا، تو یہ بچہ علی اصغر نہیں حیدر ہوتا، کربلا میں بھی اگر ایک گڑے خیبر ہوتا تو یہ بچہ علی اصغر نہیں حیدر ہوتا۔ گوہر سلطان پوری صاحب کا استقبال انہیں شیروں سے کر رہا تھا، آئیے حضرت میں گزارش کر رہا ہوں اور اسی شیر سے انجمن حیدریہ منیار پور جس کے صاحب جناب اختار صاحب ہیں ان کا بھی استقبال اسی شیر سے ہے کہ ایک گنچا ہے گلے تر نہیں اچھائی ہوا، کہ میں نے دیکھا نہ سپاہی علی اصغر کی طرح، یہ وہ قطرہ ہے جو چلتا ہے سمندر کی طرح، میں نے دیکھا نہ سپاہی علی اصغر کی طرح، یہ وہ قطرہ ہے جو چڑھتا ہے سمندر کی طرح، خون میں جوش ہے اصغر کے بھی حیدر کی طرح، مثل عباس یہ چمکا کی ہے نیر کی طرح، مثل عباس یہ سقائے حرم بھی ہوتا اور نوجوان ہوتا تو ہاتھوں میں علم بھی ہوتا، نوجوان ہوتا تو ہاتھوں میں علم بھی ہوتا۔ جناب الطاف صاحب سے گزارش کی واجہ، اس کے بعد عباسیہ اہل سنت بہادر پور، اس کے بعد فتائے حسین علی نگر منیار پور، اس کے بعد انجمن رضویہ حسن پور، اس کے بعد انجمن اصغریہ مہٹ۔ Thank you.
بن گئی ہے ترک دشمن کا نصیب بن گئی ہے ترک دشمن کا نصیب بن گئی ہے ترک دشمن کا نصیب بلبل بدنامیاں رسوائیاں عاشق ہے درد کو تو دور ہے عاشق عاشق ہے درد کو تو دور ہے عاشق ہے عاشق کیا گھٹائیں گی قدرش کے علی کیا گھٹائیں گی قدرش کے علی کیا گھٹائیں گی دوریاں مجبوریاں تن ہاریاں موسم ماتم سے کیا ٹکرائے گی میں ماتم سے کیا ٹکرائیں گی موسم ماتم سے کیا ٹکرائیں گی بدلیا برکھا رتے پور پائیا موسم ماتم سے کیا ٹکرائیں گی موسم ماتم سے کیا ٹکرائیں گی بدلیا برکھا رتے پور پائیا سازش قتل نبی میں تھے شریک سازش قتل نبی میں تھے شریک سازش قتل نبی میں تھے شریک
نہ وہ تب ہی تھے اس میں Good.
کا خیر برس کا نہیں کر کو بلا کما سمجھ رہا ہے یہ ارغب کی بھول ہے کم سن سمجھ رہا Thank you.
دیں گے خدا دیا ہمیں قربان یا حسین دیں گے خدا دیا ہمیں قربان یا حسین دیں گے خدا تیرا ہمیں قربان یا حسین میدان کربلا میں بات طرز کا نہیں سینے اودھو کے توڑ کے دل میں اتر گئے کہہ کر یہی رباب سے مانگا حسین نے رکھتا ہوں اپنی آنکھ میں اشک غم حسین رکھتا ہوں اپنی آنکھ میں اشک غم حسین رتبے میں میری آنکھ بھی کہو سر سے کا نہیں بیٹھی ہوئی مصلی پہ کہتی ہے یہ نماز
گلے پہ کہتی ہے یہ نماز ذکر حسین سجدہ فرض کا نہیں عظمت میں آؤ دیکھو عزا خان نئے حسین عظمت میں آؤ دیکھو عزا Oh,
چھٹ کے کنبے سے صغرا کو تھا چین کب مثل ماہی تڑپتی تھی وہ روز و شب او یاد اکبر کی دل میں بسائے ہوئے بیٹھی رہتی تھی سر کو جھکائے ہوئے او دیکھا کرتی تھی راہوں کو یہ سوچ کر شاید آتا ہوا بھائی آئے نظر او ایک شب گش میرا بھائی طلب کرتا ہے مجھ سے آم میرا بھائی طلب کرتا ہے مجھ سے آم بھیا کی میرے خیر اتنی دعا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو کی میرے خیر ہو بس اتنی دعا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو بھیا کی میرے خیر ہو بس اتنی دعا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو دل میرا دھڑکتا ہے میں بے چین ہوں نانی جو خواب میں دیکھا ہے سنو میری زبانی مجھ سے علی اکبر نے ابھی مانگا تھا پانی پیاسا نظر آنا تو ہے مشکل کی نشانی بھائی میرا کس حال میں اتنا بتا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو بھیا کی میرے پیر ہو بس اتنی دعا دو
تھا بھی خواب میں سر ماں کا کھلا ہے ایک خون کے دریا میں میرا بابا کھڑا ہے غش میں میرا چھ ماہ کا اصغر بھی پڑا ہے اس خواب سے دل میرا پریشان ہوا ہے خط لکھتی ہوں بھائی کو میں قاصد کو بلا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو ایک لمحے کو اے نانی میری آنکھ لگی تھی در اصل ابھی چین سے سوئی بھی نہیں تھی دیکھا کہ سکینہ بھی میری غش میں پڑی تھی میری پھوپھی زینب بھی پریشان کری تھی اور کہتی تھی آباس ذرا پانی تو لا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو مایوس نظر آتے تھے کیوں میرے چچا جان قاسم بھی نظر آئے تھے غمگین و پریشان تھے آن محمد بھی میرے چاک گرے با کہ میں جہاں نظب علاقہ تبھی آبا اس خواب کے مفہوم سے آگاہ کرا دو نانی مجھے اس خواب کی تعبیر بتا دو انجمن نظریہ میاںپور جس صاحب سے انجمن دینت اللہ کی جانب سے صاحب کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے انجمن حیدریہ منجارپور تمام حکمران آئی حضرات اس کے بعد انجمن عباسیہ اہل سنت بہادر اگر وہ تشریف نہیں رکھتے ہیں تو انجمن فدائے حسین علی نگر منجارپور انجمن فدائے حسین منجارپور انجمن فدائے حسین منجارپور تشریف نہیں رکھتی ہے تو انجمن رضویہ حسن پور ماشاء اللہ سلامت رہیے سلامت رہیے